السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کی نیوز ایچ ڈی، میں ہوں حارث علی شاہ گیلانی۔ چلتے ہیں آج کی اہم خبروں کی طرف۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہوئے رخ کریں گے سندھ کا۔ لاڑکانہ آج تک کو لاپرواہی نے ایک بار پھر کسی کی جان لے لی۔ کسی گھر سے سربراہ چھین لیا، کسی معصوم کے سر سے باپ کا سایہ چھین لیا، کسی گھر کی خوشحالی کو ماتم میں بدل دیا۔ یہ ایک حادثہ نہیں بلکہ سانحہ ہے۔ اس کا ذمہ دار صرف سیپکو ہے بلکہ ہمارا کرپٹ معاشرہ ہے۔ آج میہر شہر میں پیش آنے والا سانحہ،